بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم بیک ٹو اگین مائی یوٹیوب چینل زویا کلیکشن اسٹوڈیو. سو فرینڈز, آپ کیسے ہیں؟ آئی ہوپ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے, خیر وافیت سے ہوں گے, جہاں بھی ہوں گے خوش ہوں گے, اپنے لائف کی انجوائے کر رہے ہوں گے. تو فرینڈز مائی ڈیئر, آج کے اس ویڈیو کو بھی دیکھ کر مزے کیجئے گا, ویڈیو کے اندر ضرور واچ کیجئے گا. فرینڈز مائی ڈیئر, آج کی اس ویڈیو میں اپنے فرینڈز اپنی ورس کے لیے بہت پیارے پیارے اینکل اسٹریپ, ہائی ہیل شوز کے ڈیزائن آئیڈیاز لے کر آئی ہوں. فرینڈز مائی ڈیئر, جیسا کہ آپ دیکھ رہی ہیں, سمر ڈیزائنز ہیں, پارٹی وومین شوز ہیں, ہائی ہیل بکل اینکل اسٹریپ شوز کے ڈیزائنز ہیں, لیٹسٹ ڈیزائنز ہیں. فرینڈز مائی ڈیئر, آج کی اس ویڈیو کو بغیر مس آؤٹ کیے تک ضرور واچ کیجیے گا, آئیڈیاز لیجیے گا. فرینڈز مائی ڈیئر, میری ویڈیوز ڈیلی بیسس پہ اپلوڈ ہوتی ہیں, آپ لوگوں کے لیے اپلوڈ ہوتی ہیں. میری ویڈیوز اپلوڈ کرنے کا مین مقصد یہ ہے کہ میں اپنے فرینڈز اپنے ورس کو فیشن سے ریلیٹڈ تمام انفارمیشن فراہم کر سکوں. فرینڈز, اگر آپ میرے چینل کا وزٹ کرتی ہیں تو آپ کو میرے چینل پر فیشن سے ریلیٹڈ اور ویڈیوز اویلیبل ہوں گی, آپ آسانی سے واچ کر سکیں گی, آئیڈیاز لے سکیں گی. تو فرینڈز مائی ڈیئر, میری ویڈیوز کو واچ کرتے رہیے گا, یونیک آئیڈیاز لیتے رہیے گا. میں اپنے فرینڈز اپنے ورس کے لیے اپنے چینل پر ایسی ویڈیوز لے کر آتی رہوں گی. فرینڈز, اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آتی ہے تو اپنے سوشل اکاؤنٹ پہ شیئر کیجیے گا, اپنے فرینڈ ممبرس فیملی ممبرس کے ساتھ شیئر کیجیے گا, تاکہ وہ بھی میری کلیکشن سے بھرپور فائدہ اٹھا سکے. فرینڈز, کمنٹس باکس میں اپنا کمنٹ ضرور دیجیے گا, کیونکہ آپ کے فیڈ بیک, آپ کی رائے کا ہمیں انتظار رہتا ہے. اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے ہمارے فرینڈز ممبرس کو ہماری ویڈیو کتنی پسند آئی ہے, وہ نیکسٹ ویڈیو میں کیا دیکھنا چاہتے ہیں, تاکہ نیکسٹ ویڈیو آنا بھی پسند کے مطابق اپلوڈ کی جا سکے. فرینڈز مائی ڈیئر, میری ویڈیوز ڈیلی بیسس پہ اپلوڈ ہوتی ہیں, آپ لوگوں کے لیے اپلوڈ ہوتی ہیں. میری ویڈیوز اپلوڈ کرنے کا مین مقصد یہ ہے کہ میں اپنے فرینڈز اپنے ورس کو فیشن سے ریلیٹڈ تمام انفارمیشن فراہم کر سکوں. فرینڈز مائی ڈیئر, آپ یہ ہائی ہیل سینڈلس پارٹی پہ کیری کر سکتی ہیں, آؤٹنگ پہ کیری کر سکتی ہیں, کہیں وزٹ پہ جا رہی ہیں جب کیری کر سکتی ہیں, جو کہ بہت خوبصورت اور اسٹائلش لگیں گی. فرینڈز, آپ انہیں کیری کر کے اسے کمفرٹیبل فیل کریں گے, جیسے کہ آپ دیکھ بھی رہی ہیں لائٹ ویٹ میں بہت پیارے پیارے سلیپرس کے سینڈلس کے ڈیزائنز ہیں. فرینڈز مائی ڈیئر, آپ یہ سینڈلس کے ڈیزائن آن لائن پرچیز کر سکتی ہیں امیزون ڈاٹ کام یا نیویا ڈاٹ کام سے. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ دونوں ویب سائٹ وہ فیمس ہے, تو آپ کے ڈیزائن وہاں اویلیبل ہوں گے, آپ آسانی سے پرچیز کر سکیں گی. فرینڈز مائی ڈیئر, جیسا کہ آپ دیکھ رہی ہیں, 3D ڈیزائن میں بکلز کے ساتھ امیزنگ اسٹائلش ہویجز ہیل سینڈل کے ڈیزائنز ہیں. تو فرینڈز مائی ڈیئر, آج کی اس ویڈیو کو بغیر مس آؤٹ کے اندر ضرور واچ کیجیے گا, آئیڈیاز لیجیے گا. فرینڈز, ویڈیو دیکھنے کے ساتھ ساتھ آپ سے ریکویسٹ ہے, ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اور نیچے دیے گئے بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور کلک کیجیے گا, تاکہ میری نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے. تو فرینڈز, اس کے ساتھ جاؤں گی اجازت, پھر ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. جب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. اوکے, بائے, ٹیک.